कोरोना पेंडेमिक, डिवाइस ऑफ ग्लोबलाइजेशन, कि हर बंदा कहेगा अपनी दुनिया में आ जाओ, कि आप बाहर तो निकल नहीं सकते, चीज़ें अपने मुल्क में पैदा करो, दूसरों पर डिपेंडेंस को कम करो। ये है डिवाइस ऑफ ग्लोबलाइजेशन। लेकिन क्रिटिकल एनालिसिस ये होगा, क्या ये पॉसिबल है? क्या आप इतना सेकुलरिज्म में, आइसोलेशन में जा सकते हैं? पॉसिबल है? नो। आप कहेंगे कि बहुत हद तक बंदा कोशिश करेगा सेल्फ डिपेंडेंस पर, लेकिन उसके बाद ऐसे रास्ते निकालेगा जिससे ये इंटरेक्ट कर सके, क्योंकि ये जो ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड बन चुकी है, ये वापस कॉन्ट्रैक्ट होकर अपने शेल में नहीं जा सकती है। अब आप पूछे, मुझे सवाल करें, मैं आपको क्रिटिकल एनालिसिस बताता हूँ। क्रिटिकल एनालिसिस क्या है? ये वापस शेल में क्यों नहीं जा सकती? इसलिए नहीं जा सकती, उसकी डिपेंडेंस है। डिपेंडेंस इतनी है, ये फिर रास्ते निकालेगी इंटरेक्शन के। अब ये रास्ता निकाल लिया, व्हाट इज दिस? ई एजुकेशन। सारी एकेडमी, सारे इंस्टीट्यूशन ई लर्निंग में चले गए, जूम, स्काइप पर चले गए, इसलिए कि कनेक्शन नहीं छूट सकता। मतलब यह है कि डिवाइस ऑफ ग्लोबलाइजेशन नहीं हुआ, ग्लोबलाइजेशन का टेम्परामेंट और उसकी नॉर्म्स और वैल्यूज चेंज हुई हैं कि हाउ टू सर्वाइव इन दीज सर्कमस्टांसेस। तो उन्होंने नए नए रास्ते तलाश करने हैं। फिजिकली यू मे नॉट बी मूविंग, यूएनओ की जनरल असेंबली की मीटिंग होगी, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की मीटिंग होगी, मुमकिन आप डिवोर्स में ना जाएं और आपका प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान में बैठकर जनरल असेंबली को स्पीच डिलीवर कर रहा है और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम में पूरा शरीक हो रहा है। ये है हाउ टू लिव इन द डिफिकल्ट सिचुएशन and how to remain fittest and survive in this competitive and the challenging world. Challenges are not for the first time man is facing now. These challenges will be there in the future as well, and man has the capacity and resilience to face these challenges and take the bull by the horn. ये इनबिल्ट है बंदे के अंदर कैपेसिटी। ये ओवरनाइट सारी चीजें जो चाइना में प्रोड्यूस हो रही हैं, यू कांट प्रोड्यूस इन योर कंट्री। ये डिवाइस जिनसे आज हम मदद ले रहे हैं, मोबाइल है या लैपटॉप है, ये क्या पाकिस्तान में फौरन बनना शुरू हो जाएंगे? अमेजोन का शेयर क्यों ऊपर गया? अमेजोन का शेयर ऊपर चला गया इसलिए वो कहता है आपके घर में होम डिलीवरी करते हैं, नो नीड ऑफ कमिंग टू द स्टोर। कोरोना है, एहतियातें हैं, घर में रहें, हमारी गाड़ी आपको घर में तकसीम करेगी। अमेजोन के शेयर ऊपर चले गए। उसका अगला स्टेज ये है कि अगर ड्राइवर सेंसिटिविटी भी होगी कि उसको भी नहीं भेजना, तो ड्रोन पर चीज रख दी जाएगी। घर का एड्रेस है तो आपके दरवाजे पर ड्रोन ने ड्रॉप करके वापस चले जाना। सुबह आप उठेंगे, आपकी चीज वहां मौजूद है और इसी डिवाइस के जरिए आपने पेमेंट कर दिए। लेकिन यू आर कनेक्टेड विद द वर्ल्ड, यू आर लिविंग द फुल लाइफ। खाने आपको मिल रहे हैं, तालीम आपको घर में बैठे मिल रही है, सारी गुफ्तगू आपकी हो रही है। यू सी, यू लर्न टू लिव विद द सिचुएशन। ये चैलेंज इंसान को ये सिखाते हैं कि लाइफ स्टाइल में थोड़ी सी तब्दीली लानी है, मरना नहीं है, दुनिया से अलग नहीं होना, डिस्कनेक्ट नहीं होना, इसी दुनिया में रहना है। इंसान अपने ईमान का हिस्सा बना ले कि आई हैव द एबिलिटी टू फेस द चैलेंजेस व्हाट एवर द चैलेंजेस आर देयर। अगर आप इस्लामी तौर पर बात करें तो खालिक कायनात ने इसे खलीफातुल अर्ज कहा है, सेकंड इन कमांड कहा है। अगर खुदा सारे दुनिया के मसले हल करने की कैपेसिटी रखता है तो सेकंड इन कमांड नहीं रखता होगा? और कभी ईमान का हिस्सा तो बनाएं। कैसे सरेंडर कर देंगे और खुदकुशियां कर लेंगे? ये तो बुज़दिल बंदे का काम है खुदकुशी करना, और एक जरा सी सेटबैक और नाकामी के साथ ऐसे डिप्रेस और फ्रस्ट्रेट हो जाना, बाकी 10 को और कर देना। मेरे ईमान का हिस्सा है कि ही और शी हैज द एबिलिटी। जब मैं इस एज में इतनी एबिलिटी रखता हूँ, ये 20 साल में तो ये तो कुछ 1000 टाइम्स इसमें एबिलिटी है। आप तो जिन है, पता नहीं क्या क्या पोटेंशियल है आप में। यू आर गोइंग टू मूव दिस वर्ल्ड, आई टेल यू। आपको तो डिप्रेस किया हुआ है सराउंडिंग ने, आपके एक्सपोजर ने, नेगेटिव लोग इर्द गिर्द बैठे हुए। इन नेगेटिव लोगों के साथ जंग करें, बल्कि इनमें भी रूह फूकें को जिंदगी की रमक डालें। अच्छे खासे ताकतवर 20 साल के नौजवानों को नेगेटिव बातें बताने वाले, यू कांट डू दैट। लोग वो सारी इन्वेंशन डिस्कवरी अमेरिका में, कोई सारे अफ्रीका बैठा हुआ सोया हुआ है। वो क्या है, डीएनए में बीमारी लग गई है, डीएनए को अफ्रीका के बीमारी एक ही लगी हुई है, सब नेगेटिव लोगों के जेर असर आ गए। और क्या बीमारी है अफ्रीका? सारे अफ्रीका में एक
وہ کوئی نکالے نوبل laureate, کوئی نکالے انوینشن ڈسکوری. وہ کبھی کو سوچ سکتے ہیں کہ صومالیہ سے بھی کبھی ویکسین ایجاد ہوگی یا چاڈ اور مالی سے ہوگی. ایوری باڈی از لوکنگ ایٹ یونائٹڈ اسٹیٹس. اس نے نقطہ نکال لیا ہے کہ دنیا کا جو انٹیلیجنٹ جو بھی برین ہے وہ میرا برین ہے, irrespective of the caste, color اور creed اور لینگویج اور geographical habitat. اٹھا لاؤ اس کو وہاں سے. سارا امریکہ, I have visited 5 times United States. یہی پاکستانی, انڈین, چائنیز, سری لنکن, they are working for United States. They are holding United States as a super power on the globe, I tell you. اس لیے کہ یہاں تو ماحول, ان کی کریٹو فیکلٹی ڈیپ سلمبر میں پھینک دی گئی تھی نا. یہاں امریکہ نے کہا آ جاؤ میرے پاس آ جاؤ. They are paid, they are working over there. یہاں پی آئی ڈی مہنگی ہے, وہاں پی آئی ڈی ارننگ سورس ہے. وہ پیسے پلے سے پیسے دیتے ہیں پی ایچ ڈی کے, اندازہ لگاؤ. اس لیے کہ یو آر گیونگ دیم اے سولوشن ٹو دیئر پرابلمس. بڑی بڑی کمپنیز کہتی ہیں آپ یہ سبجیکٹ ہے, یہ ایشو ہے, یہ کیمسٹری سے ریلیٹڈ ہے, اس سے ریلیٹڈ ہے, آپ کو اتنے کروڑ روپیہ دیں گے, ہمارا مسئلہ حل کر دیں اور پی ایچ ڈی کی ڈگری بھی دیں گے. سوچے تو دیکھو نا, سارے یہ باہر سے آئے ہوئے. ایلن مسک کوئی ادھر پیدا نہیں ہوا, اسپیس ایکس والا اور ٹیسلا کار والا. ماحول صرف دیکھا کہ کریٹیوٹی کو جو ٹریگر کرتا ہے ماحول, دیٹ از ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس. اینڈ دس اسپیکس وائی آل دا انوینشن ڈسکوریز آر ناؤ ٹیکنگ پلیس ان دا یونائٹڈ اسٹیٹس. یہ حقیقت نہیں ہے کہ اللہ نے ان کے ڈی این اے میں کریٹو ڈی این اے ادھر پھینکا, باقی ساری کو بلاک کر دیا آسمانوں سے کہ پاکستان میں بالکل نہ بھیجا جائے, لیٹن امریکہ میں بالکل نہ بھیجا جائے. وہاں کیا اللہ اتنا پارٹیسان اور اتنا ڈسکریمنیٹو ہو سکتا ہے؟ یہ ہم ذمہ داری ہیں, ذمہ داری لینی چاہیے. یہ کام ہمارے یونیورسٹیز کالجز میں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے ڈیفیشنسیز ماضی کی ہیں, کوئی 1 سال میں سی ایس ایس کر لے گا, کوئی 2 میں کر لے گا, کوئی 3 اٹیمپٹ میں کر لے گا. یہ 1 2 3 کا مطلب ہوتا ہے اس کی ڈیفیشنسیز کا میک اپ ہوئی, کیونکہ ڈیفیشنسیز ماضی نے رکھ دی ہیں. ماضی ذمہ دار ہے, آپ ذمہ دار نہیں ہیں. آج کے میرے سیشن سے اگر آپ کچھ نہ حاصل کر سکے, دس از مائی فالٹ ناٹ یور فالٹ. یہ جو اتنے فیل ہوتے ہیں ایگزامینیشن میں, ان کی اکیڈمیز, ان کے کالجز, ان کی یونیورسٹیز, ان کے ٹیچرز اس دن فیل ہو چکے ہوتے ہیں. باقی کرونا پر اس کے 2 آسپیکٹ ہیں جس پر آپ کو تیاری کرنی ہے, ایک امپیکٹ آن پاکستان اور ایک گلوبل امپیکٹ. تو ایریاز میں نے بتا دیے ہیں. اس میں آپ نے سوشل, سائیکولوجیکل, اکنامک, ایجوکیشنل, کمرشل, یہ سارے امپیکٹس کو انالائز کرنا ہے. دوسرا ہے اسلامو فوبیا. یہ چونکہ جو بھی کرنٹ آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس وقت جو اسلامک ورڈ ہے یہ بہت ذرا اچھی پوزیشن میں نہیں ہے انٹرنیشنلی. نہ یہ پولیٹیکلی ان کی کوئی ویلیو ہے, اکنامیکلی بھی ساؤنڈ نہیں رہے. عرب تھے, آئل پر ڈپینڈنٹ تھے, آئل کی پرائسز جب سے نیچے گئی ہیں ان کی وہ ورتھ بھی ختم ہو گئی ہے. اور دوسرا ان کے جو ایران اور سعودی عربیہ کی پراکسی وار چلی ہے مڈل ایسٹ میں, اس نے عرب ورلڈ کو تباہ کر دیا انکلوڈنگ ایران. یہ علم کی طرف تو نہیں گئے لیکن یہ ملیٹنسی, انٹالرنس, سیکٹیرینزم اس میں گئے ہیں, تو جس سے ان کا ایک برا امیج ہے دنیا میں اس وقت. نہ ان کے پاس تعلیم ہے, نہ ٹیکنالوجی ہے, نہ موریلٹی ہے. سیکٹیرین ڈویژن ہے اور ملیٹنسی ہے, ایک دوسرے کے گلے پکڑے ہوئے ہیں. جب یہ دیکھتے ہیں کہ ایک کلچر جو ہے اس میں اس طرح کی چیزیں نیگیٹو ہیں, تو وہ پھر اس اسکول آف تھاٹ سے گھبرا جاتے ہیں. اسلامو فوبیا, اسلام سے ڈرنے کا مطلب یہ ہے کہ وہ قرآن سے نہیں ڈرتے, وہ ڈرتے ہیں کہ ان کی زندگیوں پر قرآن کے امپیکٹ کیا ہوئے. وہ تو انٹیلیجنسیا بتاتا ہے, یہ قرآن نے نہیں سکھایا ہوا, یہ ان کی اپنی پیداوار ہے. قرآن بلکہ ان کو منع کرتا ہے, آپس کی جنگوں سے منع کرتا ہے, تعلیم کی طرف لے کے جانا چاہتا ہے, سیکریفائس پر ابھارتا ہے. وہ کہتا ہے دلیل کے ساتھ لوگوں کو کنونس کرو, لوگوں کو قائل کرو, کوشن کے خلاف ہے. لا اکراہ فی الدین, دیر از نو کمپلشن اینڈ کوشن ان دا ریلیجن. آپ نے تو بڑی حکمت اور دانائی کے ساتھ دعوت دینی ہے. یہ تو تبلیغ کا ریلیجن ہے, ملیٹنسی کا نہیں ہے. تو لیکن فوبیا موجود ہے. انہوں نے کہا ان کی ویلیوز ہم سے ٹکراتی ہیں, ان کے دیر آر سو مینی ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس ہیں, ریڈیکل ایلیمنٹس جو کہ دنیا پسند نہیں کرتی, تو اس کی رسپانسبلٹی خود لینی چاہیے. دوسری جینوئنلی بھی ہے کہ ان پر بھی کرٹیسزم ہے, جیسے کیریکیچرز کے حوالے سے, کہ کیریکیچر بنانا, انسلٹ کرنا اور فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر کرنا, تو کوشچن آئے گا اس حوالے سے کہ دے مسٹ لرن
difference between insulting a personality or disagreeing with certain personality. آپ اس میں امتیاز کرنا سیکھیں, ڈفرینشیٹ کرنا سیکھیں, کیونکہ ان کا ایک ہی پوائنٹ ہے کہ دیر از اے فریڈم آف تھاٹ اینڈ ایکسپریشن ان دا ویسٹ, تو پیپل آر الاؤڈ ٹو کریٹیسائز اینی باڈی. تو ہم کہتے ہیں ہیوملیشن اور کریٹیسزم میں فرق ہونا چاہیے. آپ ایک اپنے آپ کو آرگنائزڈ اور سویلائز سوسائٹی کہتے ہیں, اس کا تقاضا ہے کہ آپ اگر کسی کو کریٹیسائز کریں تو ریسپیکٹیبل وے میں کریں. تو یو آر going against your own given values and standards. So this is a criticism from our side.